شامل کرام خود اللہ العزیز کی طرف سے سلام علیکم میرے کریم آقا کی بار مقدس میں تمام نعمتوں کا کرم ہے سو گزارش ہے کہ جس محبت اور جس ذوق کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں پاک کریم کی بار کا درود پاک کا نذرانہ پیش کیجیے
Oh,
ساری چھری بغائی اون دا دل دی کساں جگر کباب شراب لہو دا بول عذاب نہ کساں اگے میرے بابا جی سلطان لکھتے نے کیڑی گل لکھتے نے Oh,
کیسے درد فرماتے ہیں، کیسے وہ لہر میں آتے ہیں، کیسے وہ لہر میں آتے ہیں. یہ خوشامد نہیں کرنا شاید کسی کے ذہن میں یہ بات ہو کہ میں خوشامد کی بات کروں، ایسی بات کر رہی ہوں، میں اپنے دل کی بات کر رہا ہوں. جو مجھے انہوں نے بتایا نا، جو مجھے انہوں نے سکھایا میرے بابا جی قمر الدین بادشاہ نے، جو مجھے سکھایا، وہ آج میں نے مانگا بھی ہے، ترنا بھی کیا ہے آپ کی بات کرنا. تو وہ جیسے وہ لہر میں آتے ہیں کرم کرتے ہیں، وہ میرے ساتھ لوگ کرم کی بات نہیں کی ہے. Another thing.
جہاں باروں پر جو خصوص کو مکل کیا جہاں
ہر بکھا پھل کھاوے فرما لینا